मिसेस चेम्बर्स की उम्र 23 बरस थी। वो ईस्ट इंडिया कंपनी की फौज के एक कैप्टन की बीवी थी। वो उम्मीद से थी और उस शाम अपने खूबसूरत बंगले में खड़ी वो शायद अपने होने वाले बच्चे के मुस्तकबिल के बारे में कोई खूबसूरत ख्वाब देख रही हो, जब एक मुश्तइल हुजूम ने बंगले पर हमला कर दिया। इतवार का दिन था और तारीख थी 10 मई 1857। मेरठ में मौजूद ईस्ट इंडिया कंपनी की फौज के देसी सिपाहियों ने बगावत कर दी थी। अगली सुबह जब मिसेस चेम्बर्स का शौहर कैप्टन चेम्बर्स अपने बंगले पर पहुंचने में कामयाब हुआ तो उसकी बीवी की लाश लिबास के बगैर पड़ी थी। पेट चाक करके बच्चे को निकाल लिया गया था। मुर्दा बच्चा मां के सीने पर रखा हुआ था। जिन हिंदुस्तानियों ने इस बगावत की मजम्मत की उनमें बाज ऐसे लोग भी शामिल हैं जिन्हें ये बागी अपने हीरो करार देते थे। बहादुर शाह जफर ने अपने हल्फिया बयान में कहा कि बागियों ने उन्हें यरगमाल बना लिया था और धमकी दी कि अगर उन्होंने बागियों की बात ना मानी तो वो उसकी जवान बीवी को उठा कर ले जाएंगे। रानी झांसी ने भी अंग्रेजों के नाम अपने खतूत में यही लिखा कि बागियों ने उसके साथ बदतमीजी की और रानी महज अपनी इज्जत बचाने की खातिर उन्हें रकम देने पर मजबूर हुई। उसने लिखा कि उम्मीद है ये बागी अपने आमाल की वजह से जहन्नम में जाएंगे। नाना साहब और उनके सिपाह सालार तांतिया तोपी के भी इसी किस्म के बयानात रिकॉर्ड पर मौजूद हैं। इस बगावत की मजम्मत करने वाले दूसरे हिंदुस्तानियों में सर सैयद अहमद खां, मिर्जा गालिब, मौलाना हाली, डेप्यूटी नजीर अहमद और कांग्रेस के तमाम बानी शामिल हैं। कांग्रेस के इफ्तिताही इजलास में कहा गया कि हम वही लोग हैं जिन्होंने 1857 में बगावत करने वाले जुनूनियों को कुचला था। अगले 30 बरस तक यानी पहली जंग अजीम के खात्मे तक कांग्रेस यही बात दोहराती रही। अल्लामा इकबाल की राय आगे चलकर आपके सामने पेश की जाने वाली है। कायदे आजम की तकरीर से अंदाजा लगाया जा सकता है कि इस मामले में उनकी राय भी यही थी। हंगामे के दौरान हिंदुस्तानी इसे आम तौर पर गदर ही कहते रहे, जिसका मतलब आम बदअमनी है। जिन लोगों ने बगावत में हिस्सा लिया उन्होंने भी कभी इसे हिंदुस्तान की जंग आजादी नहीं कहा। बगावत शुरू करने वालों ने कहा था कि अंग्रेज पूरे हिंदुस्तान को मसीही बनाना चाहते हैं, इसीलिए ये एक मजहबी जंग है। चुनाचा जंग में उनका नारा होता था दीन दीन। उनके अपने बयान के मुताबिक वो तमाम ईसाइयों को कत्ल करना चाहते थे, खाह अंग्रेज हो या देसी, खाह मर्द हो, औरत हो या शीरखार बच्चा। बगावत पूरे हिंदुस्तान में नहीं फैली, बल्कि इसका ज्यादा जोर सिर्फ शुमाल वस्ती हिंदुस्तान के बाज इलाकों में रहा। बाकी हिंदुस्तान लाताल्लुक था और बिलाखिर वहीं से अंग्रेजों ने नए सिपाही भर्ती करके इस बगावत को खत्म किया। फतह हासिल करने के बाद अंग्रेजों और उनके वफादार देसी सिपाहियों ने भी इंतकाम लेने में कोई कसर ना छोड़ी, बल्कि कत्लो गारतगरी में वो बागियों से भी बढ़ गए। वो इसे कौमी बगावत, कौमी जंग और जंग आजादी यानी नेशनल रिवोल्ट, नेशनल वॉर एंड वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस कहते थे। ऐसा कहने से उनकी गर्ज ये होती थी कि हिंदुस्तान के तमाम बाशिंदों को सजा दी जाए, खाह उसने बगावत में हिस्सा लिया हो या ना लिया हो। जो अंग्रेज हिंदुस्तानियों के हमदर्द थे और चाहते थे कि सिर्फ उन्हीं लोगों को सजा दी जाए जिन्होंने बगावत के दौरान किसी बेगुनाह पर जुल्म किया था, वो इस जंग को सिपाहियों की बगावत कहते थे। लिहाजा उन्होंने इस हंगामे की जो सबसे ज्यादा मुफस्सल तारीख लिखी, उसके अंग्रेज मुसन्निफ ने उसमें दोनों तरफ से किए जाने वाले मजालिम पर अफसोस का इजहार करते हुए लिखा कि इन अफसोसनाक वाकयात से एक सबक सीखने की जरूरत है। वो आम रवादारी का अजीम सबक है। एक अंग्रेज का एहसास जिल्लत से दम घुटने लगता है जब वो पढ़ता है कि मिसेस चेम्बर्स या मिस जेनिंग्स को किसी सांवली चमड़ी वाले बदमुआश ने टुकड़े टुकड़े करके मार डाला। लेकिन मकामी तारीखों में, और अगर तारीखें ना लिखी गईं तो मकामी रिवायात और कहानियों में हमारी कौम पर भी यही इल्जाम आयद हो सकता है कि माएँ और बीवियां और बच्चे जिनके नाम हमारे लिए गैर मानूस रहे होंगे अंग्रेजी इंतकाम के पहले उबाल की भेंट चढ़ गईं।
اور شاید یہ کہانیاں بھی مقامی آبادی کی آئندہ نسلوں میں اتنا ہی شدید کرب پیدا کریں جتنا اس وقت ہمارے دلوں کو تڑپاتا ہے۔ وہ پہلا ہندوستانی جس نے اس بغاوت کو واضح طور پر ہندوستان کی جنگ آزادی قرار دیا، وہ ونائک دمودر ساورکر تھا، جسے بھارت میں ویر ساورکر بھی کہا جاتا ہے۔ ہندوتوا کا بانی اور ہندو انتہا پسندی کا ایک بہت بڑا مبلغ۔ 1908 میں ساورکر نے مراٹھی زبان میں ایک کتاب لکھی جس کا انگریزی ترجمہ 2 برس بعد دی انڈین وار آف انڈیپینڈنس 1857 کے عنوان سے شائع ہوا۔ انگریزوں نے اس کتاب پر پابندی لگا دی تھی، اس لیے اسے ہندوستان سے باہر شائع کر کے ہندوستان میں اسمگل کیا جاتا تھا۔ کتاب کے شروع ہی میں ساورکر نے شکایت کی کہ 1857 کے باغیوں سے نہ صرف دنیا نفرت کرتی ہے بلکہ خود ہندوستان میں بھی کوئی انہیں اچھا نہیں سمجھتا۔ ساورکر کی اس شکایت کے بعد آپ کو کم سے کم اس بات کا یقین تو ہو جانا چاہیے کہ ساورکر کی کتاب کی اشاعت سے پہلے ہندوستان میں کوئی بھی 1857 کے ہنگامے کو جنگ آزادی نہیں سمجھتا تھا اور نہ ہی اس میں حصہ لینے والوں کو اچھی نظر سے دیکھتا تھا۔ ساورکر نے اپنی کتاب میں دعویٰ کیا کہ وہ بغاوت اصل میں ہندوستان کو آزاد کروانے کی ایک کوشش تھی جس کے لیے بہت سوچ سمجھ کر پلاننگ کی گئی تھی، اور بہادر شاہ ظفر، رانی جھانسی اور نانا صاحب وغیرہ اس اسکیم میں پہلے سے شامل تھے۔ لیکن مزے کی بات یہ ہے کہ ساورکر نے جن کتابوں سے معلومات حاصل کی تھیں وہ تو انگریزوں کی لکھی ہوئی وہی کتابیں تھیں جو پہلے سے سب کے علم میں تھیں۔ تو پھر ساورکر کو یہ نئی بات کہاں سے معلوم ہوئی اور ان کے پاس اس کا کیا ثبوت تھا؟ جواب یہ ہے کہ یہ بات بھی بعض انگریزوں ہی نے کہہ رکھی تھی، اور 1857 کے فسادات کو سوچی سمجھی جنگ آزادی قرار دے کر اپنی حکومت کو مجبور کرنا چاہتے تھے کہ تمام ہندوستانیوں کو اس کی سزا دے۔ لیکن وہ انگریز اپنی سر توڑ کوشش کے باوجود کوئی ثبوت پیش نہیں کر سکے تھے، اس لیے زیادہ تر انگریزوں کو تسلیم کرنا پڑا کہ 1857 کے فسادات ہندوستان کی جنگ آزادی نہیں تھے۔ ساورکر نے ہندوستانیوں اور ان کے ہمدرد انگریزوں کی رائے کو چھوڑ کر صرف ان انگریزوں کی رائے کو قبول کر لیا جو ہندوستانیوں کے دشمن تھے، اور ان کے نقش قدم پر چلتے ہوئے 1857 کے ہنگامے کو ہندوستان کی جنگ آزادی قرار دے دیا، صرف اس فرق کے ساتھ کہ انگریزوں نے اسے برا کہا تھا اور ساورکر نے اسے اچھا کہا۔ لیکن جس طرح ان انگریزوں کے پاس کوئی ثبوت نہیں تھا اسی طرح ساورکر کے پاس بھی نہیں تھا۔ اس لیے ساورکر نے ثبوت کے بجائے جوش جذبات اور لفاظی سے کام لیا۔ لیکن کیا ساورکر نے اس بات سے انکار کیا کہ ان باغیوں نے جنہیں اب ساورکر مجاہدین آزادی کہہ رہے تھے اپنی جد و جہد کے دوران انگریز مردوں کے ساتھ ساتھ انگریز عورتوں اور بچوں کو بھی بے رحمی کے ساتھ ذبح کیا تھا؟ جی نہیں، ساورکر نے ان واقعات کو تسلیم کیا اور ان پر خوشی کا اظہار کیا۔ آپ کو مسز چیمبرز کا واقعہ یاد ہے نا، جو اس ویڈیو کے شروع میں بیان کیا گیا تھا؟ ساورکر کی کتاب میں اس کا ذکر بھی ہے، اور یہ بھی درج ہے کہ ایک رات پہلے ہی باغی سپاہیوں یعنی ساورکر کے مجاہدین آزادی نے فیصلہ کر لیا تھا کہ انگریز مردوں کے ساتھ ساتھ ان کی عورتوں کو بھی قتل کر دیا جائے گا۔ پوری کتاب میں جگہ جگہ اس قسم کے واقعات ہیں، اور ہر جگہ ساورکر نے خوشی کا اظہار کیا ہے۔ مثلا جب میرٹھ میں بغاوت کرنے کے بعد یہ مجاہدین آزادی دہلی کے باہر پہنچتے ہیں تو ساورکر اس طرح منظر کشی کرتے ہیں۔ جمنا کی ٹھنڈی ہواؤں سے لگتا تھا کہ یہ مقدس دریا ان مجاہدین آزادی کی حوصلہ افزائی کر رہا ہے۔ ہزاروں سپاہیوں نے اسے سلام کیا اور نعرے لگائے، جے جمنا۔ مگر کیا دریائے جمنا ان کے مقدس مشن کو جانتا تھا؟ یہ ضروری تھا کہ اسے بتایا جائے اور آگے بڑھنے سے پہلے اس کا آشیرواد بھی حاصل کر لیا جائے۔ اس لیے اس انگریز کو پکڑو جو دریا کے پل سے گزر رہا ہے اور اس کے لہو کو جمنا میں بہا دو۔ یہ لہو جمنا کو بتائے گا کہ یہ سپاہی اتنی تیزی کے ساتھ دہلی کی طرف کیوں جا رہے ہیں۔ کتاب کے آخر میں ساورکر نے تفصیل کے ساتھ سمجھانے کی کوشش کی کہ آئندہ بھی اگر کبھی آزادی کی جنگ لڑی جائے تو اس میں دشمن نسل کے کسی فرد کو زندہ نہ چھوڑا جائے، اور دشمن کے مردوں کے ساتھ ساتھ ان کی عورتوں اور بچوں کو ضرور قتل کیا جائے۔ ساورکر کہتے ہیں کہ سانپ کو مار کر سانپ کے بچے کو زندہ چھوڑنا حماقت ہے،
مثال دیتے ہوئے ساورکر کہتے ہیں کہ اسپین پر مسلمانوں نے صدیوں حکومت کی تھی، لیکن جب اسپین والوں نے ان سے حکومت واپس لی تو انہوں نے ہر مسلمان مرد، عورت اور بچے کو قتل کر دیا۔ بالکل اسی طرح جب یونان نے عثمانیوں سے آزادی حاصل کی تو یونانیوں نے 21,000 مسلمان مردوں، عورتوں اور بچوں کو قتل کر دیا، حالانکہ وہ مسلمان صرف غریب کسان تھے۔ وجہ یہی تھی کہ ان مسلمانوں کی تعداد اتنی زیادہ تھی کہ انہیں ملک سے نکالا نہیں جا سکتا تھا۔ آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہاں بات کا رخ انگریزوں سے ہٹ کر مسلمانوں کی طرف آ گیا ہے، کیونکہ مسلمانوں نے بھی تو ہندوستان پر کئی صدیوں تک حکومت کی تھی، بالکل اسی طرح جیسے انہوں نے اسپین اور یونان پر حکومت کی تھی۔ اگر وہاں تمام مسلمانوں کا قتل عام نہ صرف جائز بلکہ ضروری تھا تو ہندوستان میں کیوں نہ ہوتا؟ ساورکر نے بعد میں زیادہ کھل کر ہندوؤں کو ترغیب دی کہ وہ مسلمان عورتوں کو ریپ کریں، جس پر آج کل بھارت میں بہت زیادہ بحث ہو رہی ہے۔ لیکن فی الحال ہم اس بحث کو چھوڑ کر ساورکر کی جنگ آزادی والی کتاب کی طرف واپس آتے ہیں اور یہ دیکھتے ہیں کہ اس قسم کی کوششوں کے بارے میں علامہ اقبال کی کیا رائے تھی۔ جس زمانے میں ساورکر نے یہ کتاب لکھی اور 1857 کے واقعات کو جنگ آزادی قرار دینے کی کوشش کی، اسی زمانے میں علامہ اقبال نے اپنے ایک لیکچر میں کہا کہ انگریزوں نے جو نظام تعلیم ہندوستان میں رائج کیا ہے وہ نہ صرف مسلمانوں کے لیے نقصان دہ ہے بلکہ وہ ہندوؤں کے لیے بھی موزوں نہیں ہے، کیونکہ ہندوؤں میں یہ بہت سے سیاسی آئیڈیلسٹ پیدا کرتا نظر آ رہا ہے جن کا تاریخ کا غلط مطالعہ انہیں سیاسی نظام اور معاشرتی امن کی تمام حالتوں کو درہم برہم کرنے پر مجبور کر رہا ہے۔ لہٰذا اقبال کے نقطۂ نظر سے ساورکر اس قسم کے لوگوں میں شمار کیے جا سکتے ہیں جنہوں نے تاریخ کا غلط مطالعہ کیا تھا، اور 1857 کے واقعات کو جنگ آزادی کہنا بھی تاریخ کے غلط مطالعے کا نتیجہ تھا۔ بہرحال ہندوستان میں ساورکر کی کتاب اسمگل ہو کر پہنچتی رہی اور خاص طور پر انڈین نیشنلسٹ حلقوں میں بہت مقبول ہوئی۔ اس کے کئی ایڈیشن شائع ہوئے۔ 1946 میں کانگریس کی کوششوں سے اس کتاب پر پابندی ختم ہوئی اور 1947 میں اس کا ایک نیا ایڈیشن شائع کر کے پہلی دفعہ اسے کھلے عام فروخت کیا گیا۔ اس دوران ساورکر کی کتاب کے اثر میں آ کر کانگریس بھی 1857 کے واقعات کو جنگ آزادی کہنے لگی تھی، لیکن مسلمان ابھی تک اس بارے میں وہی نظریہ رکھتے تھے جو ساورکر سے پہلے تمام ہندوستانیوں کا مشترکہ نظریہ تھا۔ 1942 میں شائع ہونے والی کتاب سیاست ملیہ میں محمد امین زبیری نے لکھا، یہ ہنگامہ جس کو اب جنگ آزادی سے تعبیر کیا جاتا ہے چند ماہ سے زیادہ نہ رہا اور ہندوستانی سرداروں اور ہندوستانی فوجوں ہی کے ذریعے فروغ کر دیا گیا۔ شورش کے خاص مرکزوں میں بھی سپاہی اور عام آدمی وفادار رہے۔ باہمی خونریزی اور غارت گری کی مصیبت نے آزادی کا خیال بھی نہ آنے دیا۔ جو در حقیقت سرغنہ تھے ان کے سامنے کوئی واضح مقصد نہ تھا، اور جو کچھ تھا وہ نفرت و انتقام کا ایک طوفانی ہنگامہ اور فوج کے ایک حصے کا محض غصے اور لوٹ مار سے جیب و دامن بھرنے کا جذبہ تھا۔ اسی زمانے میں مسلم لیگ کی طرف سے شائع کی جانے والی تاریخ میں بھی 1857 کے ہنگامے کے بارے میں کم و بیش یہی نظریہ پیش کیا گیا۔ 1947 میں بھارت آزاد ہوا اور اس کے 10 برس بعد یعنی 1957 میں سن 1857 کے 100 سال پورے ہوئے۔ سرکاری سطح پر جنگ آزادی کی سالگرہ منائی گئی اور اب ایک نئی بات ہوئی۔ ساورکر نے 1857 کے غدر کو جنگ آزادی قرار دیتے ہوئے اس بربریت پر پردہ ڈالنے کی کوشش نہیں کی تھی جو دونوں طرف سے سرزد ہوئی تھی، لیکن اب جنگ آزادی کا ایک صاف ستھرا اور سینسر شدہ ورژن پیش کیا گیا جس میں مجاہدین آزادی کی طرف سے کیے جانے والے بہیمانہ جرائم پر پردہ ڈال دیا گیا اور صرف انگریزوں کی جوابی کارروائی کے مظالم بیان کیے گئے۔ اس زمانے کے بہت بڑے مورخ آرسی موجمدار نے اس معاملے پر کافی روشنی ڈالی ہے کہ کس طرح حکومت نے ان تمام حقائق کو چھپانے کے احکامات جاری کیے جن سے ثابت ہوتا تھا کہ 1857 کا ہنگامہ جنگ آزادی نہیں تھا، اور کس طرح ان کوششوں میں اس وقت کے وزیر تعلیم مولانا ابوالکلام آزاد پیش تھے۔ بدقسمتی سے اس وقت تک پاکستان میں حکومت ان لوگوں سے چھینی جا چکی تھی
जिन्होंने पाकिस्तान बनाया था। ब्यूरोक्रेसी ने हुकूमत पर कब्जा करके रियासत का नजरिया बदल दिया था और 1957 में पाकिस्तान में भी जंग आजादी के 100 साल मनाए गए। यहाँ शाया होने वाली किताबों में मौलाना गुलाम रसूल मेहर की 1857 और 1857 के मुजाहिद नुमायां थीं। गुलाम रसूल मेहर एक जलीलुल कदर मुसन्निफ थे, लेकिन उन्होंने मौलाना अबुल कलाम आजाद की बैत भी कर रखी थी। उनकी किताबों में 1857 के हंगामों की वही तस्वीर दिखाई देती है जिसे मौलाना अबुल कलाम आजाद भारत में फरोग देने की कोशिश कर रहे थे। मसलन सावरकर ने साफ साफ लिखा था कि मीरठ में बगावत करने वाले सिपाहियों ने मुत्तफिका तौर पर फैसला किया था कि अंग्रेज मर्दों के साथ साथ उनकी औरतों और बच्चों को भी कत्ल किया जाएगा। लेकिन मौलाना गुलाम रसूल ने लिखा, बिलाशुबा इस हंगामे में कुछ अंग्रेज मारे गए, लेकिन ज्यादातर वही थे जिन्होंने फौजों को रोकने की कोशिश की। बाकी जो लोग मारे गए उनके जिम्मेदार फौजी ना थे बल्कि आम लोग थे, जो ऐसे मौके पर अफरा तफरी से फायदा उठाने के लिए तैयार हो जाते हैं। काबिल मुसन्निफ इस तरह हर मौके पर अपने मुजाहिदीन आजादी को दूध में धुला साबित करते गए। जहां इस बात का एतराफ करना पड़ा कि उन मुजाहिदीन ने वाकई औरतों और बच्चों को कत्ल किया था, वहां इस अंदाज में उनका दिफा भी पेश कर दिया कि आप जानते हैं, आम हंगामा बपा होता है तो अक्सर आदमी हक व नाहक की तमीज खो बैठते हैं और उन पर एक खास किस्म की जुनूनी कैफियत तारी हो जाती है। सरकशों पर यानी मुजाहिदीन पर भी एक जुनूनी कैफियत तारी थी। इस तरह 1857 के हंगामे की तारीख अपने तीसरे दौर में दाखिल हुई। पहला दौर वो था जब बर्रे सगीर के तमाम अवाम और खवास उन लोगों की मजम्मत करते थे जिन्होंने यह हंगामा शुरू किया था। सर सैयद अहमद खां के पैरोकार और कांग्रेस के बानी भी एक दूसरे के साथ अपने तमाम इख्तलाफात के बावजूद उन फसादियों की मजम्मत करने पर मुत्तफिक थे। दूसरा दौर वो था जब सावरकर ने उस फसाद को जंगे आजादी करार देकर फसादियों के हर बुरे अमल को जायज करार दिया। ये दौर 1910 से शुरू होकर 1957 तक जारी रहा। 1957 में उस नाम नेहाद जंग आजादी के 100 साल बाद तीसरा दौर शुरू हुआ, जब उस जंग के वाकयात को सेंसर करके पेश किया जाने लगा, और ये दौर आज तक चल रहा है। इसका नतीजा ये है कि आज तक भारत, पाकिस्तान और बांग्लादेश में हम अपनी तारीख को नहीं समझ सके हैं। एक तरफ हम तस्लीम करते हैं कि तहरीक आज़ादी की बुनियाद मुसलमानों में सर सैयद अहमद खान ने और गैर मुस्लिमों में कांग्रेस के बानियों ने रखी थी, लेकिन दूसरी तरफ यही लोग हमारी नजर में गद्दार भी करार पाते हैं, क्योंकि इन सब ने 1857 में अंग्रेजों का साथ दिया था और बाद में भी उस हंगामे की मजम्मत करते रहे थे जिसे हम जंग आजादी कहते हैं। मैं चाहता हूं कि अब हम चौथे दौर का आगाज करें, जब हम 1857 के वाकयात के बारे में अपना इल्म और अपनी समझ दुरुस्त कर लें। मेरी किताब इकबाल की जुस्तजू जल्द ही शाये हो रही है और मैंने उसमें 1857 के हालात बड़ी तफसील के साथ बयान किए हैं, क्योंकि 1857 हमारी जदीद तारीख की बुनियाद है और बदकिस्मती से हमने ये बुनियाद ही टेढ़ी रखी है। अगर किसी इमारत की बुनियाद ही टेढ़ी हो तो वो इमारत आसमान तक टेढ़ी जाती है। अपनी तारीख की इस टेढ़ी बुनियाद की वजह से हम ये समझ बैठे हैं कि हिंदुस्तान में 3 गिरोह थे, अंग्रेज, मुसलमान और गैर मुस्लिम। हकीकत में 3 नहीं थे बल्कि 6 गिरोह थे। अच्छे अंग्रेज, बुरे अंग्रेज, अच्छे मुसलमान, बुरे मुसलमान, अच्छे गैर मुस्लिम और बुरे गैर मुस्लिम। अच्छे कौन थे और बुरे कौन? इसका सही जवाब तो वही था जो 1857 की सबसे बड़ी शख्सियत ने दिया था। ज़फ़र आदमी उसको न जानिएगा, वो हो कैसा ही साहिबे फ़हमो ज़का, जिसे ऐश में यादे खुदा न रही, जिसे तैश में खौफे खुदा न रहा।